सुमेरा ने बेसब्री से कहा तो रिमना ने आहिस्ता से ढक्कन हटा दिया और फिर वो उछल गई। हाय कितना प्यारा है। सोने की जंजीर जिसमें गोल सा लाकड़ था, जिस पर बड़े खूबसूरत तरीके से अल्लाह लिखा हुआ था। गुड्डू अब मुझे पहना भी दो ना। रिमना उसकी तरफ बढ़ी। वो इसे खुश देखकर मुस्कुरा दिया। रिमना पुश्त किए खड़ी थी। साकब लाकड़ का हुक खोलकर उसे पहनाने ही लगा था कि नज़र सामने खड़े वक़ार पर पड़ी, जिसकी तो तेवरी चढ़ी थी। होंठ काटते हुए कीना नज़रों से साकब और रिमना को घूर रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम टू MRG नावल्स एंड स्टोरीज़। आप देख रहे हैं नावल पागल सी लड़की, किस्त नंबर 3 आज हम रीड करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है काइंडली चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे कमेंट कर दिया करें। और जो इंडिया से लोग हैं वो स्पेशली बताएं कि किस इलाके से हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा बाबा, आइंदा मैं फ़याज़ नहीं बल्कि नहायत एहतराम से चेन कद्दू पुकारा करूँगी। उसने विक्की के कान में सरगोशी की तो वक़ार के होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट बिखर गई। चेन कद्दू का खिताब बचपन में फ़याज़ को बहुत मोटा होने और टिंड करवाने पर वक़ार अली ने दिया है, और फ़याज़ इस नाम पर बुरी तरह चिढ़ता था। राबिया ने आकर खाना लगने की इतला दी। वक़ार रिमना से बातें करते हुए जा रहा था कि चोर कहीं के। सुमेरा ने पीछे से आकर वक़ार का बाजू जकड़ लिया, फिर उसके सीने से लग गई। वक़ार उसे देखकर हैरान रह गया। उसे तो रिमना ने बताया ही नहीं था कि उसके घर वाले भी आए हुए हैं। वो तो सब मेहमान ड्राइंग रूम की तरफ बढ़े। अरे मेरी गुड़िया रानी, तुम भी आई हो। अम्मी जान किधर हैं? वो इसकी पेशानी चूम कर बोला तो सुमेरा ने बताया कि वालदा तबीयत की ख़राबी की वजह से नहीं आ सकी और उन्होंने सुमेरा को तकरीब में शरीक होने के लिए भिजवाया है। फिर उसने पूछा, क्या वक़ार उसके साथ नवाबपुर अपने आबाई गांव चलेगा? तो वक़ार ने इनकार करते हुए कहा कि वो कल वापस लाहौर जा रहा है। अभी वहाँ चंद ज़रूरी काम निपटाने के बाद गांव पहुँच जाएगा। लेकिन रिमना एकदम बोली, कल ना कल, मैं अभी तुम्हें लाहौर नहीं जाने दूंगी। उसने वक़ार का बाजू दोनों हाथों से जकड़ते हुए कहा। वक़ार ने कहा, इम्तिहान तो ख़त्म हो चुके हैं, मैं हॉस्टल से अपना सामान समेट कर आ जाऊंगा। वो डाइनिंग रूम में पहुंच गए। राबिया ने आकर रिमना से कहा कि उसने मम्मानी राहत और उनकी बहन के लिए अलहदा मेज़ लगवा दी है, क्योंकि सब लोग खड़े होकर खाना खाएंगे, लेकिन वो ना खा सकेगी। तुम्हें तो पता है कि मम्मानी के एतराज़ करने की आदत है। तुम फ़याज़ और रिमना इन्हें अलहदा टेबल पर ले जाओ। बाबा मुझे तो डर लगता है मम्मानी से, वरना मैं ही उनकी देखभाल कर लेती। रिमना को मजबूरन जाना पड़ा। आओ बच्ची, तुम भी हमारे साथ खाना खा लो ना। राहत बेगम ने कुर्सी पर बैठते हुए उसे भी खींचा। अब नहीं ताई अम्मा, मैं तो अपनी सहेलियों के साथ खाऊंगी। वो बीना, जेबी, कमल वगैरह की तरफ देखकर बोली, जो उसे इशारों से बुला रही थी। रिमना ने इन्हें खाना सर्व करने में मसरूफ़ हो गई। वक़ार को चैन ना पड़ा तो वो वहीं आ गया। रिमना, मेहमानों की खातर मदारत किए जा रही हो, खुद भी कुछ खा लो ना। वक़ार प्लेट लाया तो ताई राहत ने उसे कड़ी नज़रों से घूरा, हालांकि वो इनकी बेहद इज्जत करता था। हैं विकी, अगर मेरा इतना ही ख्याल था तो मेरे लिए भी कुछ प्लेट में डाल लाते। खुद ही खाए चले जा रहे हो तो तुम मेरे साथ ही खा लो ना। वक़ार ने हंसते हुए कांटे में कबाब का टुकड़ा फंसा कर बढ़ाया। तो खिलाइए ना।
رمنا نے بے تکلفی سے منہ کھولا۔ وقار نے کباب اس کے منہ میں ڈال دیا۔ ہائے ہائے وقار، کیا مغز پھر گیا ہے تمہارا؟ چلو رمنا تو بھی بچی ہے، نہ سمجھ ہے، تمہاری عقل کیوں خبت ہو گئی؟ کیا تمہیں خبر نہیں ہے کہ لڑکے اپنے ہاتھ سے غیر لڑکی کو نہیں کھلاتے؟ یہ جو لوگ دیکھ رہے تھے سو بہتان لگائیں گے، باتیں بنائیں گے۔ راحت بیگم نے ڈانٹا تو رمنا کو ناگوار گزرا۔ تائی اماں، یہ میں وقار کے لیے غیر کب سے ہو گئی؟ کیا قیامت ٹوٹ پڑی اگر میں نے ان سے پوچھا ان کی پلیٹ سے کچھ کھا لیا؟ جو لوگ باتیں بناتے ہیں انہیں بکنے دیجیے، میں کسی سے نہیں ڈرتی۔ رمنا نے ڈھٹائی سے دوبارہ چمچہ بھر کر پلاؤ منہ میں ڈال لیا اور وقار کا بازو تھام کر وہاں سے چلی گئی۔ کیوں وقار، تم کیا سوچنے لگے؟ بھائی تمہارے لاڈلے فیاض کی ماں نے ڈانٹا ہے، برا کیوں محسوس کرتے ہو؟ رمنا نے تنزیہ کہا، پھر وہ وقار کے ساتھ وہیں چلی گئی۔ اے گڈو، تم کچھ کھا بھی رہے ہو یا صرف باتوں سے پلیٹ بھرا جا رہا ہے؟ رمنا نے کہا تو ثاقب نے پیشانی پر ہاتھ مارا اور اسے بسی سے گھورا۔ رمنا، ایمان سے تم بہت بڑی وعدہ خلاف ہو۔ تم نے کچھ دیر پہلے وعدہ کیا تھا، اب مجھے گڈو نہیں ثاقب کہہ کر پکارو گی۔ وہ ٹھنڈا سانس لے کر بولا۔ بھائی گڈو، اس وقت تو تم میرا تحفہ ہضم کرنے کے موڈ میں تھے نا، اور پھر اب تو مجھے تحفہ مل گیا ہے، میرا مطلب پورا ہو گیا ہے، پھر بھلا میں تمہیں گڈو کیوں نہ کہوں؟ وہ چلاکی سے ہنسی۔ بڑی ابن الوقت مطلبی ہو تم، ثاقب اپنائیت سے بولا تو رمنا وقار کی طرف بیچ متوجہ ہوئی۔ وہ وکی، ایمان سے بہت بھوک لگی ہے، تم اپنی پلیٹ مجھے دے دو نا۔ رمنا نے اس کی پلیٹ پر قبضہ کر لیا۔ نظر اٹھا کر دیکھا تو تائی راحت اسے ہی تاک رہی تھی۔ رمنا نے گھبرا کر رخ پھیر لیا۔ رمنا کی سہیلیاں وقار کو اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ثاقب سے تو وہ بارہا مل چکی تھی اور بہت بے تکلف بھی تھیں، لیکن وقار کا محض تذکرہ ہوتا رہتا تھا، کبھی باقاعدہ تعارف نہیں ہوا تھا۔ بدتمیز لڑکی، وقار کا اپنی سہیلیوں سے تعارف تو کروا دو۔ رابعہ نے ٹوکا، پھر خود ہی انہیں ملوانے لگی۔ ادھر تائی راحت رمنا پر کڑی نظر رکھی ہوئے تھی، یہاں تک کہ انہیں کھانا پینا بھی بھولا ہوا تھا۔ آخر انہوں نے نظریں ہٹا کر بیٹے سے کہا، اے فیاض، یہ وقار ہر وقت رمنا کے پیچھے کیوں پڑا رہتا ہے؟ مجھے اس کی نیت ٹھیک نہیں لگتی۔ پتہ کاٹو اس کا، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ وہ مرغ کی ٹانگ دانتوں سے ادھیڑتے ہوئے بولی۔ اماں، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اصل میں وقار پڑھائی کی وجہ سے زیادہ تر چچا ارشد کے ہاں رہا ہے نا، اسی وجہ سے رمنا سے بے تکلف ہے۔ آپ بس تماشا دیکھتی رہیے، اگر کوئی خطرے والی بات ہوئی تو میں آسانی سے وقار کو رستے سے ہٹا دوں گا۔ آپ تو جانتی ہیں وقار مجھ سے بے حد محبت کرتا ہے، وہ میری ہر بات کو مان لیتا ہے، پھر اسے رمنا سے بدگمان کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ وہ کمینگی سے بولا۔ کھانا بہت لذیذ تھا، مہمانوں نے سیر ہو کر کھایا، پھر کافی اور چائے کا دور چلا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ مہمان رخصت ہو گئے۔ اب وسیع ڈرائنگ روم میں صرف خاندان کے لوگ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ کیپٹن صفدر بیرسٹر ارشد سے باتیں کر رہا تھا، پھر وہ ان سے اجازت طلب کر کے جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اچھا رمنا، میں اب چلتا ہوں۔ ثاقب سر پر کیپ جماتا ہوا بولا تو وہ چونک گئی۔ کہاں چلتا ہوں؟ رمنا نے اس کی نقل کی۔ چپکے سے بیٹھ جاؤ، ابھی میں نے تم سے بہت سی باتیں کرنی ہیں۔ اور جناب، کھسکتے کہاں ہو؟
تم نے تو مجھے تحفہ بھی نہیں دیا، فوراً نکالو۔ رمنا سمیرہ اور رابعہ کے درمیان سے اٹھی اور ثاقب کا بازو پکڑ لیا۔ سبھی لوگ ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ ارے رمنا، تمہاری یادداشت اتنی خراب تو نہ تھی بھائی، تحفہ تو میں تمہیں دے چکا ہوں۔ ویسے بھی یہ سوچ کر آیا تھا کہ میری اچانک آمد ہی تمہارے لیے کسی تحفے سے کم نہیں ہوگی۔ وہ مسکراہٹ دبا کر بولا تو رمنا نے اسے گھور کر دیکھا۔ کیا بات ہے ثاقب بیٹے، کیا پھر کوئی لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے؟ ارشد صاحب بول دیے۔ یہ تماشا ان کے لیے نیا نہ تھا، وہ دونوں بچپن ہی سے لڑتے بھیڑتے جوانی کی دہلیز پار کر گئے تھے، لیکن ابھی تک نوک جھوک رہتی تھی۔ دیکھیے نا انکل، یہ آپ کی بیٹی مجھ سے دو تحفے بورنا چاہتی ہے۔ ثاقب نے شکایات کی تو بیرسٹر نے اپنی بیٹی کو ڈانٹا۔ رانی بیٹے، بھئی یہ تو تم ثاقب کے ساتھ زیادتی کر رہی ہو، بس ایک تحفہ کافی ہے۔ وہ سرزنش کرنے لگے۔ اوہو ڈیڈی، آپ کس چکر باز کی باتوں میں آ رہے ہیں؟ وہ جو انہوں نے دیا وہ کوئی تحفہ ہے؟ وہ تو ایک دم رمنا کی زبان رک گئی۔ وہ ثاقب کی چلاکی سمجھ گئی، جو کھلکھلا کر ہنستا ہوا بے تحاشا اچھا لگ رہا تھا۔ اچھا گڈو کے بچے، نبڑ لوں گی تم سے۔ وہ ٹھوڈی پر ہاتھ مار کر غصے سے بولی تو ثاقب نے جھٹ ہتھیار ڈال دیے۔ رمنا کی اس سے ناراضگی وہ کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ اچھا بابا لڑو نہیں، یہ لو اپنا تحفہ۔ اس نے کوٹ کی جیب میں سے ڈبہ نکالا تو رمنا نے جھپٹ لیا۔ اس نے فوراً کھولنا چاہا، پھر رک گئی۔ گڈو، اگر ڈبہ خالی ہوا تو میں بہت ماروں گی، وہ شکی انداز سے بولی۔ توبہ رمنا، تم کھول کر دیکھو تو صحیح، سمیرہ نے بے صبری سے کہا تو رمنا نے آہستہ سے ڈھکن ہٹا دیا اور پھر وہ اچھل گئی۔ ہائے کتنا پیارا ہے! سونے کی زنجیر جس میں گول سا لاکٹ تھا، جس پر بڑے خوبصورت طریقے سے اللہ لکھا ہوا تھا۔ گڈو، اب مجھے پہنا بھی دو نا۔ رمنا اس کی طرف بڑھی۔ وہ اسے خوش دیکھ کر مسکرا دیا۔ رمنا پشت کیے کھڑی تھی۔ ثاقب لاکٹ کا ہک کھول کر اسے پہنانے ہی لگا تھا کہ نظر سامنے وقار پر پڑی، جس کی تیوری چڑھی تھی۔ ہونٹ کاٹتے ہوئے کینہ نظروں سے ثاقب اور رمنا کو گھور رہا تھا۔ اب ثاقب ایسا انجان بھی نہ تھا کہ ان نگاہوں کا مفہوم نہ سمجھ سکا۔ رمنا وقار کو بے پناہ شدتوں سے چاہتی تھی۔ پھر وہ رمنا ثاقب طاقت کی مجھ چاہت کیسے جان کے بوجھ راست کر کے بھی ان کے درواقف بیچ تھا۔ بدگمانی کی دیوار وقار کھڑی کر کے بے پناہ کرتا، شدتوں وہ ٹھنڈا چاہتی تھی۔ پھر ثاقب کیسے جان بوجھ کر ان کے بیچ بدگمانی کی دیوار کھڑی کرتا۔ وہ ٹھنڈا سانس لے کر رک گیا۔ لیجیے رابی، آپ لاکٹ پہنا دیجیے اس احمق کو، وہ مسکرا کر بولا۔ رابعہ نے راکٹ پہنا دیا تو رمنا مڑی۔ ہائے گڈو، یہ تو اس قدر پیارا تحفہ ہے کہ میں اسے ہر وقت پہنے رکھوں گی۔ سچ تمہارا تحفہ سب سے اعلیٰ اور بہترین ہے۔ وہ خوش ہو کر جلدی جلدی لاکٹ سب کو دکھانے لگی۔ اچھا اب تو مجھے جانے دو، 2-4 دوستوں سے بھی ملنا ہے، صبح واپسی جو ہے۔ وہ کیپ سر پر جما کر بولا۔ کوئی واپسی نہیں ہوگی کل، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کل تم بھی واپس جا رہے ہو اور اسے بھی، بس کوئی ضرورت نہیں ہے دوستوں سے ملنے کی۔ تم میرے لیے آئے تھے اور میرے لیے ہی یا تو ثاقب نے منانے کی کوشش اور میرے ہی پاس رہو گے۔ ثاقب نے منانے کی کوشش کی تو جھگڑا دوبارہ شروع ہوا۔ دیکھو رمنا، میں کل صبح آ جاؤں گا، ویسے بھی اگلے ہفتے چھٹی لے کر آ رہا ہوں، پھر چاہے مجھے ساری رات بٹھائے رکھنا۔ اچھا جاؤ، رمنا سوچ کر بولی، لیکن یاد رکھو
अगर तुम सुबह सुबह ना आए तो मैं खुद वो सोचकर तुम्हारे घर डंडा लेकर आ जाऊंगी। वो उसे धमकाती हुई छोड़ने चली गई। वो उसे बाहर छोड़ने चली गई। अरशद मियाँ, ये छोकरा कौन है? राहत बेगम, जो कितनी देर से जब्त किए कड़ी नज़रों से उन्हें घूर रही थी, बोल उठी। भाभी यान, ये मेरे अजीज़ दोस्त कर्नल शफीक का बेटा साकब है। साथ वाले घर में तो रहते हैं ये लोग, आपको याद नहीं है क्या? अकबर, वक़ार और साकब रिमना का बचपन ही खेलते गुजरा है। हर वक्त ये इकट्ठे रहते हैं। फिर अकबर और फयाज नवाबपुर चले गए। वक़ार पढ़ाई के सिलसिले में लाहौर सुधारे। इस तरह रिमना और साकब इकट्ठे रहे, इसलिए दोनों में बहुत दोस्ती है। गाड़ी जुबती है इन दोनों की। बड़ा होनहार नेक बच्चा है साकब। वो अस्पाइब सुलझा कर बोले। अरशद मियाँ, ज़माना बहुत ख़राब है और रानी बड़ी भोली भाली बच्ची है। वो दुनिया के चलतरों चलाकियों से नावाकिफ़ है। उसका इस बेनियाज तकल्फ़ी से लड़कों से मिलना जुलना अच्छा नहीं। लोग बातें बनाएंगे, कीचड़ उछालेंगे। वो अपनी तंग नज़री का मुजाहरा करने लगी। क्या मतलब? यानी आप ये कहना चाहती हैं कि आपको रानी या साकब के किरदार पर शुबा है? वो सीधे हो बैठे। अरे नहीं नहीं, खुदा ना खास्ता, मैं ऐसी बात मुंह से निकाल सकती हूँ? मेरा कहने का कसद ये है कि रानी ना समझो नादान है और ज़माना। अरे छोड़िए भाभी, हमने रिमना की बेटा समझकर परवरिश की है। हमें उस पर अंधा एतमाद है। बैरिस्टर रखाई से बोले और फ़ोन सुनने के लगे, इसलिए उठ गए तो राहत बेगम दबी ज़ुबान से हमीदा और फयाज के सामने दिल के फफोले फोड़ने लगी। इतनी आज़ादी दे रखी है। देख लेना साहबजादी बाबा की दाढ़ी में कालक लगवाएंगी। वो भुन कर बोली तो फयाज ने रोका। उफ अम्मा, आपको ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए थी। आप तो जानती हैं कि चचा जान रानी से किस कदर मोहब्बत करते हैं। वो भला इसकी बुराई किरदार पर तनकीद क्यों कर बर्दाश्त कर सकते हैं? मेहरबानी फरमाकर आप अपना रवैया तब्दील करें। ये एतराज़ और नुक्ता जुम्बिया मतलब हल होने के बाद कर लीजिएगा। फ़िलहाल तो चचा और रिमना का दिल जीतने की कोशिश कीजिए। और रिमना जब साकब को गेट तक छोड़ने के बाद गुनगुनाती हुई लाकड़ की जंजीर को उंगली पर घुमाते छोड़ने के बाद गुनगुनाती अंदर आई तो गैलरी में वक़ार से टकराव हो गया, जो ड्राइंग रूम से बाहर आ रहा था। रानी को देखकर उसके तेवर चढ़ गई। क्यों जनाब, आपका मुंह क्यों लटका हुआ है? रिमना ने वक़ार का बाजू हिलाया, लेकिन वो इसका हाथ झटक कर ऊपर चला गया तो वो हैरान रह गई। अभी तो वो अच्छा भला था, यकायक इसका मूड क्यों गड़गड़ा गया है? वो दंदनाता हुआ रिमना के कमरे में घुस गया तो वो पीछे चली गई। जी व्यूअर्स, कैसी लगी आपको स्टोरी? बीच में टेक्स्ट लिखने में थोड़ी सी गलतियाँ होती हैं, इसलिए उनको स्किप कर दीजिएगा। थैंक यू।